वेलकम टू स्टोरी टाइम। मेरा नाम है अहमद अली और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब जहाँ होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, हर बुरी नज़र, हर बुरी आफत और हर बुरी बला से महफूज रखे और हम सबको अपने ज़ुबान में रखे। दोस्तों, वीरानापन हमेशा से ही इंसानों के लिए डर का सबब बनता रहा है। कराची शहर के एक हिस्से में बने इस मोहल्ले को लोग वीराना मोहल्ला कहते हैं। दिन के वक्त भी यहाँ कोई नहीं जाता और रात के वक्त तो बिल्कुल ही खामोशी और एक खौफनाक मंजर होता है। इस वीराने मोहल्ले में एक पुराना घर है जिसे लोग मुर्दा घर के नाम से जानते हैं। लोगों का कहना है इस घर में 70 साल पहले एक पूरे खानदान की एक साथ मौत हो गई थी, मगर हर कोई अपना अपना नज़रिया पेश करता है या अपने अपने अंदाजे से बताता है। कोई कहता है इन सब ने जहर खा लिया था या कोई कहता है इन सब ने खुदकुशी कर ली थी। ज़्यादातर लोग ये कहते हैं कि इन सब का कत्ल हुआ है, मगर कभी किसी ने हकीकत ना तो जानी ना शायद कभी किसी को बताई। जब भी कोई इस घर के पास से गुजरता तो उसे ऐसा महसूस होता जैसे अंदर से कोई खौफनाक आवाज़ में हंस रहा हो। कभी कभी तो ऐसा लगता है जैसे अंदर कोई भारी कदमों से चलने की आवाज़ें आ रही हों। चैनल पे आने वाले तमाम नए दोस्तों से गुजारिश है कि वह हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाले तमाम नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको बआसानी मौसूल होते रहें। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आयतल कुर्सी ज़रूर पढ़िएगा। ये कहानी अरहम नाम के एक लड़के की है जिसे हमेशा से ही हॉरर स्टोरीज पसंद थी। उसने यूट्यूब पे एक हॉरर चैनल भी बनाया था। इस बार उसने प्लान किया था कि वो इस घर जाके एक वीडियो बनाएगा और लोगों को इस घर की असल वीडियो दिखाएगा। उसने जब अपने दोस्तों से इस बारे में जिक्र किया तो उसके दोस्तों ने मना किया और यही कहा, पागल है क्या, वो घर अंदर जाने के काबिल नहीं है। लोगों का कहना है वहाँ जो भी जाता है वो वापस नहीं आता और अगर कोई वापस आ भी जाए तो किसी न किसी हादसे का शिकार हो जाता है। लेकिन अरहम को किसी की बात का कोई डर नहीं था कि वहाँ क्या हो सकता है। उसको बस वहाँ जाने का एक जुनून सवार था। उसने अपने 3 दोस्त दानिश, फैज़ान और उस्मान, इन तीनों को काफ़ी मुश्किल से मनाया और अपने साथ लेकर गया। बस जाते वक्त उसने कुछ ही सामान लिया था जिसमें एक कैमरा, एक फ्लैश लाइट और कुछ खाने का सामान था। रात 12 बजे का वक्त था। वो उस मुर्दा घर के पास पहुंचा। घर के सामने काफ़ी खुली सड़क थी लेकिन उस सड़क पे कोई लाइट नहीं थी। भयानक सा अंधेरा था उस रोड पे। काफ़ी वीरान जगह और वीरान जगह पे ऐसा घर, बस चांद की ही रोशनी थी जो उनके लिए आगे बढ़ने का रास्ता दिखा रही थी। काफ़ी देर उस घर को देखने के बाद उन्होंने उस घर का दरवाज़ा खोला, लेकिन दरवाजे की हालत काफ़ी ख़राब थी जिसकी वजह से उसमें से अजीब सी आवाज़ें आ रही थी। लेकिन उस आवाज़ की वजह से उस माहौल में एक खौफ पैदा हो गया था। जब उस घर में दाखिल हुए तो दानिश ने कमरे की तरफ देखा और डरते हुए कहा, भाई मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, वापस चलते हैं। अरहम ने हंसते हुए कहा, तू अभी से डर गया, कंटेंट बनेगा, व्यूवर्स आएंगे, चल अंदर, डर क्यों रहा है, हम सब साथ हैं ना। उस्मान को ऐसा लगा जैसे कोई उसके पीछे खड़ा हुआ है। उसने जैसे मुड़ के देखा तो वहाँ कोई नहीं था। कुछ देर के बाद उसे ऐसा लगा जैसे किचन की तरफ से कुछ खटखुट की आवाज़ें आ रही हैं, लेकिन जब उसने वहाँ लाइट मारी तो वहाँ कुछ नहीं था। उस घर में एक अजीब सी डिस्टर्बिंग थी। हर तरफ ऐसा लग रहा था जैसे कोई भाग रहा है या कोई चीज़ तोड़ रहा है। एक अजीब सी आवाज़ें आ रही थी। पूरे घर में टॉर्च की लाइट से देखने के बाद वो घर काफ़ी टूटा हुआ लग रहा था। दीवारों का प्लस्तर भी काफ़ी जगहों से टूटा हुआ था और पूरे घर में मकड़ियों के जाले इतने थे कि आगे जाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। पूरे घर में एक अजीब सा सन्नाटा था, लेकिन उस सन्नाटे में हर थोड़ी देर बाद किसी न किसी चीज़ की आवाज़ आती थी। हर कुछ देर चलने के बाद ऐसा लग रहा था जैसे कोई साथ साथ चल रहा हो, जैसे कोई दीवार के ऊपर हाथ अपना रगड़ते हुए कदम से कदम मिलाकर चल रहा हो। लेकिन जब गौर करते तो कोई आवाज़ ना आती। अरहम ने इन सब आवाज़ों की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। उसने बस अपना कैमरा ऑन किया और व्लॉग बनाने लगा। ये है वो मुर्दा घर। यहाँ लोग कहते हैं कि लाशें घूमती हैं। अब हम भी देखते हैं
کہ यहाँ क्या होता है। तभी उसे ऐसा लगा जैसे पीछे किसी ने दरवाज़ा बंद किया। सबने फ्लैश लाइट उस तरफ मारी, लेकिन जब जाके देखा तो दरवाज़ा ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने अंदर से लॉक किया है। उन लोगों ने काफ़ी खोलने की कोशिश की, मगर वो दरवाज़ा खुल नहीं रहा था। उस्मान ने धीरे से कहा, अरहम, मुझे लग रहा है कोई हमें देख रहा है, शायद उसको हमारा यहाँ आना पसंद नहीं है। अरहम ने कहा, वही तो चाहिए, घोस्ट फुटेज, जिसकी वजह से हमें व्यूज़ मिलेंगे। लेकिन उस्मान का चेहरा काफ़ी खौफज़दा हो चुका था, क्योंकि उसने दरवाजे के कोने में एक काला सा जिस्म देखा, जिससे कोई आदमी खड़ा हुआ हो, मगर सिर्फ काला साया था वो। उसने डरते हुए अरहम को बताया। अरहम ने कैमरा उस तरफ घुमाया तो वहाँ कुछ नहीं था। वहाँ पे एक अजीब सी डिस्टर्बिंग थी। हर कोई उनको अपनी तरफ मुतवज्जो करता था, लेकिन जब देखते थे तो वहाँ कुछ नहीं होता था, और घर के अंदर की कैफियत ऐसी थी जैसे अंदर कोई एसी चल रहा हो। अरहम ने अपना कैमरा ऑन रखा, क्योंकि वो उस ना नज़र आने वाली मखलूक को उस कैमरे में देखना चाहता था। लेकिन ये इतना आसान नहीं था। उस्मान और दानिश बार बार पीछे मुड़ के देखे जा रहे थे। फैज़ान ने अपनी जेब से एक आयतल कुर्सी का पेज निकाला और ज़ोर ज़ोर से आयतल कुर्सी पढ़ने लगा। और हमने कहा, अगर कुछ भी महसूस हो तो कैमरे तैयार रखना। और कुछ देर बाद वो सबको एक कमरे में लेकर गया और कहा, यहाँ से शुरू करते हैं, पहले बेसमेंट चलते हैं और बेसमेंट से वीडियो बनाना शुरू करते हैं। बेसमेंट वो जगह थी जिसके बारे में लोगों का कहना था कि यहाँ पर पूरे ख़ानदान को ज़िंदा जलाया गया था। बेसमेंट का दरवाज़ा जंजीरों से बंद था, लेकिन अरहम ने जब ज़ोर से धक्का दिया तो जंजीर खुद ब खुद खुल गई थी, जैसे किसी ने अंदर आने के लिए उनको रास्ता दिया हो। फैज़ान ने घबराकर कहा, यार ये तो बहुत मजबूती से बंद था, ये कैसे खुल गया? अरहम ने बोला, पता नहीं, शायद जंजीर लॉक ना हो, ऐसे ही अटकी हुई हो। चलो नीचे चलते हैं। वो चारों धीरे धीरे बेसमेंट के अंदर गए और अंधेरे से भरी सीढ़ियों से उतरने लगे। टॉर्च की रोशनी भी ज़्यादा दूर तक नहीं जा रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई टॉर्च के आगे आगे चल रहा हो, जिसकी वजह से रोशनी रुक रही हो। दीवारों पर हल्के हल्के खून के निशान लगे हुए थे और नीचे बेसमेंट में काफ़ी अजीब सी स्मेल आ रही थी, जिसकी वजह से उनको सांस लेने में भी काफ़ी मसला हो रहा था। जैसी वो बेसमेंट की सीढ़ियों से उतरे, तभी दानिश के पैरों के नीचे कोई चीज़ आई और ऐसा लगा जैसे कोई चीज़ टूट गई हो। उसने जब लाइट मार के देखा तो नीचे एक हड्डी का टुकड़ा रखा हुआ था। सबने जब उस तरफ लाइट मार के देखा तो वो किसी इंसान की हड्डी का टुकड़ा था। उस्मान ने इधर उधर लाइट घुमाई तो थोड़े ही दूर किसी की खोपड़ी का टुकड़ा पड़ा हुआ था। और हमने कैमरा उसकी तरफ जूम किया और कहा, देख लो सबूत, ये सच है, कोई झूठ नहीं, इसीलिए ये मुर्दा घर के नाम से मशहूर है। तभी बेसमेंट की दीवारों में एक अजीब सी दस्तक सी महसूस हुई, जैसे कोई बेसमेंट की दीवारों पे हाथ मार रहा हो जोर जोर से। सबने घबरा के एक दूसरे की तरफ देखा। दानिश ने कहा, यार अगर कोई मजाक कर रहा है तो ऐसी हरकत मत करो, क्योंकि हम ऐसी जगह पर हैं जहाँ पे मजाक करना ठीक नहीं है। लेकिन अरहम ने जैसे दीवार पर हाथ रखा तो वो दस्तक बंद हो गई थी, और जैसे ही वो उस दीवार से हाथ हटाता तो दोबारा से वही दस्तक महसूस होती। अरहम ने हंसते हुए कहा, यार ये शॉट लाजमी लेना, इस वाले रिकॉर्ड को कोई मिस ना करे। वो बार बार दीवार पर हाथ रखता और हटाता, और थोड़ी देर बाद जब उसने दीवार के ऊपर अपना कान लगाया और सुनने की कोशिश कर रहा था कि ये आवाज़ आ किस साइड से रही है, तभी उसे ऐसा लगा जैसे दीवार के अंदर से कोई चीख की आवाज़ आ रही, जैसे कोई चीख रहा हो। उसने घबरा के अपना सर पीछे किया और दीवार की तरफ देखने लगा। तभी उन चारों को एक आवाज़ आई जैसे कोई औरत दर्द में चीख रही हो और कह रही हो, बचाओ, मुझे यहाँ से निकालो। उस्मान के हाथ से लाइट गिरी और उसका रंग काफ़ी पीला पड़ चुका था। उसे घबराते हुए अरहम से कहा, यह कैसी आवाज़ है? अरहम ने जब इधर उधर नज़र घुमाई तो उसकी नज़र एक अलमारी की तरफ गई, जैसे वो आवाज़ अलमारी के पीछे से आ रही हो। पहले तो उसने अलमारी को खोल के देखा तो अलमारी में दूसरी तरफ जाने का कोई रास्ता नहीं था, लेकिन उसको शक हुआ कि शायद इसके पीछे कोई रास्ता हो। उसने जैसे ही अलमारी को वहाँ से हटाया तो अलमारी के पीछे एक छोटी सी लकड़ी की खिड़की बनी हुई थी, जो दीवार से दूसरी तरफ जाने का रास्ता था। जब उसने टॉर्च मार के देखा तो अंदर एक रास्ता था जो दूसरे कमरे की तरफ जाता था, लेकिन वो कमरा ऐसा था जैसे कोई कच्चे ब्लॉकों से बना हुआ हो।
वो परमानेंट रूम नहीं था। और हमने जल्दी जल्दी पूरी अलमारी वहां से हटाई और फ्लैश लाइट लेके अंदर चला गया। लेकिन जब वो अंदर गया तो उसने देखा कि अंदर एक पुराना बिस्तर पड़ा हुआ था। बिस्तर पर ऐसा लग रहा था जैसे किसी का कटा हुआ हाथ रखा हुआ है और वो हाथ अपनी जगह से हल्का हल्का मूव हो रहा था। उसी वक्त उस्मान ने जोर से चीखते हुए कहा, भाई बंद करो, खुदा का वास्ता है, बाहर निकलो यहाँ से। और हम लेकिन उस हाथ की तरफ कैमरा लेके जा रहा था और उसने अपने कैमरे में सब कुछ रिकॉर्ड करने की कोशिश की। तभी एकदम वो हाथ ऐसा लगा जैसे किसी ने उठा के जोर से दीवार के कोने पे मारा हो। घबराहट के मारे सब पीछे हटे। फैजान ने जोर जोर से आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी, लेकिन उसी वक्त दीवार के अंदर से और जोर जोर से चीखने की आवाजें आ रही थी, जैसे कोई कह रहा था, मत खोलो, मुझे मत निकालो, ये मेरा घर है। उस कमरे में एक और खिड़की थी जिसके पीछे एक छोटा सा लकड़ी का कमरा था और उस साइड से भी उनको एक अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी, जैसे कोई दर्द में चिल्ला रहा हो या जैसे कोई तोड़फोड़ अंदर कमरे में मची हुई हो। और हमने अपना कैमरा टाइट पकड़ा और उस्मान को कहा, फ्लैश लाइट सीधी रखो उस कमरे की तरफ, मुझे देखना है अंदर क्या है। उस्मान का हाथ बहुत तेजी से कांप रहा था और फैजान मुस्तकिल आयतें पढ़ता जा रहा था और वो शोर की आवाज़ें उस खामोशी में ऐसी आ रही थीं जैसे कोई लाउड स्पीकर में चिल्ला रहा हो। और हम मुस्तकिल कोशिश कर रहा था कि वो उस लकड़ी के कमरे की तरफ जाए, लेकिन जब भी वो उस कमरे की तरफ जाता तो उसे लगता कि कोई अंदर बैठा हुआ देख रहा है मुस्तकिल। लेकिन जब अरहम ने अंदर कैमरा किया तो उसे ऐसा लगा जैसे अंदर बहुत सारी तस्वीरें लगी हुई हैं और उन तस्वीरों के साथ एक औरत खड़ी हुई है काले लिबास में, जिसका जिस्म बिल्कुल सूखा हुआ हो, गोश्त ना हो, सिर्फ हड्डियों के ऊपर खाल हो और बहुत खौफनाक चेहरा। और ऐसा लग रहा था जैसे वो औरत अपनी जगह से आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ा के इन लोगों की तरफ आ रही थी। उस्मान ने चिल्लाते हुए कहा, भाई खुदा का वास्ता उस कमरे का दरवाज़ा बंद करो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अरहम को सिर्फ अपने फुटेज की पड़ी हुई थी। उसको इस बात की ज़रा भी फिक्र नहीं थी कि उसकी इस हरकत की वजह से उन बाकी तीनों को कोई नुकसान हो सकता है। उसी वक्त उसने ज़ोर से उस दरवाजे के ऊपर लात मारी ताकि दरवाज़ा पूरा खुल जाए और मैं देख सकूं कि अंदर क्या है। लेकिन अंदर से एकदम तेज़ हवा का झोंका आया और ऐसा लगा जैसे सब कुछ थम गया हो, अंदर कुछ भी ना हो। काफ़ी देर तक वो खामोशी से खड़े रहे, एक दूसरे को देखते रहे और फिर अरहम धीरे धीरे आगे उस कमरे की तरफ जाने लगा। जैसे ही वो उस कमरे में दाखिल हुआ तो उसने देखा कि अंदर उस कमरे में एक औरत की लाश पड़ी हुई थी जो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, गल चुकी थी। लेकिन उस औरत की लाश की आंखें खुली हुई थी, ऐसा लग रहा था जैसे वो देख रही हो। आंखें बिल्कुल सफ़ेद और गुस्से में थीं, ऐसा लग रहा था जैसे वह अरहम की तरफ गुस्से से देख रही हो। आसपास के माहौल में ऐसी आवाज़ महसूस हो रही थी जैसे उनके आने से कोई वहाँ नाखुश हो और यही कह रहा हो, तुम लोगों को यहाँ नहीं आना चाहिए था। फैज़ान घबराहट के मारे 2 कदम पीछे हटा और उसका पाँव किसी चीज़ से टकराया, वो ज़मीन पे गिर गया और वो बार बार चिल्लाने लगा, अरहम बंद करो, हमें वापस जाना चाहिए, हम यहाँ ज़्यादा देर नहीं रुक सकते हैं। लेकिन अरहम ने उस औरत के बिल्कुल करीब अपना कैमरा किया और तभी ऐसा लगा जैसे वो लाश एकदम से हिली हो। बेसमेंट का माहौल अब काफ़ी अजीब हो चुका था, हर कोई चीख रहा था, उनकी चीखों की आवाज़ वहाँ गूंज रही थी। और हम चीख रहे हैं कि आगे बढ़ो, हमें मज़ीद कवरेज करनी है। दोस्त उसके चिल्ला रहे हैं कि नहीं वापस चलो, और उसी चीखों के बीच में ऐसा लग रहा था जैसे कोई दर्द भरी आवाज़ में चीख रहा हो। लेकिन जब वो लोग उस लकड़ी के कमरे से बाहर निकले तो एकदम खामोशी हो गई थी, ऐसा लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। लेकिन उन चारों के चेहरे पे एक अजीब सा खौफ था। और हमने जब बेड की तरफ देखा तो उस बिस्तर के ऊपर अब वो हाथ नहीं था, बल्कि उस जगह एक डायरी रखी हुई थी जो ऐसा लग रहा था काफ़ी बुरे तरीके से जली हुई हो। उसने वो डायरी उठाई। उस्मान ने कहा, ये क्या है और वो औरत की लाश कहाँ गई? और हमने किसी की बात का कोई जवाब नहीं दिया। और जब डायरी खोली तो पहले सफ़े पे लिखा हुआ था, मैं इस घर की मालिक हूँ और जिसने मुझे मारा है वो भी अभी तक यही है। फैज़ान ने घबरा के कहा, इसका मतलब क्या ये उस औरत का भूत था जो हमें इतनी देर से दिख रहा था या जो हमें डरा रहा था? और हमने उस वक्त भी किसी की बात का कोई जवाब नहीं दिया। और उसने जैसे अगला सफ़ा खोला तो उस पर ऐसा लग रहा था जैसे खून से लिखा हुआ है, अगर तुम इस घर में हो तो समझ लो तुम भी इसी कहानी का हिस्सा बन चुके हो। कुछ देर के बाद ऐसा लग रहा था कि उनकी टॉर्च की रोशनी धीमी होने लगी है
اور دوبارہ ویسی ہی دیواروں سے آوازیں آنے لگی تھی جیسے کوئی اس کے اوپر زور زور سے دستک دے رہا ہو۔ اچانک ان کو اس لکڑی والے کمرے سے آواز آئی، نکل جاؤ نہیں تو اگلا قتل تم لوگوں کا ہوگا۔ ارحم نے کیمرہ بند نہیں کیا اور اس نے یہی کہا، ہم سچ جان کے رہیں گے کہ اس گھر میں کیا ہے ایسا، اور اس ڈائری میں ایسا کیوں لکھا ہوا ہے کہ جس نے مجھے مارا ہے وہ ابھی تک یہیں ہے۔ چلو اب ہم اوپر چلتے ہیں اور وہاں چل کے دیکھتے ہیں کیا معاملات ہیں۔ سب نے زور زور سے آیتیں پڑھنا شروع کی اور بیسمنٹ سے باہر آنے لگے۔ جیسے ہی وہ گراؤنڈ فلور پر آئے تو انہوں نے ایک سکون کی سانس لی، لیکن ان کے دل کے اندر ابھی تک وہی بیسمنٹ کا خوف بیٹھا ہوا تھا۔ ارحم نے ڈائری اپنے ہاتھ میں ہی رکھی اور سب کو دکھاتے ہوئے کہا، یہ دیکھو، اس میں سچ لکھا ہوا ہے۔ اگر یہ ہمارے ہاتھ لگ گئی ہے تو اس کا مطلب ہے ہمیں سب پتہ چل سکتا ہے۔ عثمان نے گھبرا کر کہا، بھائی مجھے لگ رہا ہے گھر بند کر کے نکلتے ہیں، پولیس کو بتا دیتے ہیں کہ ہمیں ایسی ایک ڈائری ملی ہے۔ فیضان نے بھی اس کی بات میں حامی بھری، ہاں یار، ہم کوئی بھوت ہنٹر تھوڑی ہیں، ہم لوگ تو بس بلاگرز ہیں یار، ویڈیو بنانے آئے تھے، خواہ کسی مصیبت میں پڑ جائیں گے۔ لیکن ارحم وہیں رکنا چاہتا تھا۔ اس نے ڈائری کھولی اور تیسرا صفحہ کھولا جس پہ خون سے لکھا ہوا تھا، میرا نام زلیخا ہے، میں اس گھر میں اپنے شوہر شاہ نواز اور 3 بچوں کے ساتھ رہتی تھی، ہم خوش تھے، لیکن ایک راز تھا جو شاہ نواز کے دل میں تھا اور اسی نے مجھے مارا ہے۔ دانش نے فلیش لائٹ ڈائری پر رکھی اور وہ بھی ساتھ ساتھ پڑھنے لگا۔ اس رات جب بارش ہو رہی تھی تو شاہ نواز نے مجھے نیچے کمرے میں بند کر دیا۔ اس نے کہا کہ اس گھر میں کافی دولت چھپی ہوئی ہے، لیکن وہ دولت میں نے نہیں کسی اور نے چھپائی ہے، پتہ نہیں کون ہے وہ۔ لیکن شاہ نواز کو اس بات کا پتہ نہیں تھا کہ وہ ساری دولت میری تھی۔ فیضان نے گھبرا کے کہا، تمہیں کچھ سمجھ آ رہا ہے؟ ارحم نے کہا، شاید شاہ نواز پاگل ہو گیا تھا، اس نے زلیخا کو اس کمرے میں بند کر دیا اور وہ وہیں اسی کمرے میں مر گئی تھی۔ ڈائری کے اگلے صفحے پھٹے ہوئے تھے لیکن اس میں کچھ حصے سمجھ میں آ رہے تھے۔ آگے لکھا ہوا تھا، اس کمرے میں مجھے بھوکا رکھا گیا تھا، شاہ نواز روز کہتا تھا، جب تو مرے گی تیرا بھوت میرے ساتھ رہے گا، تجھے کسی اور کا نہیں ہونے دوں گا۔ میں چیختی رہی، میرے بچہ اوپر سوتے رہے، ایسا لگتا تھا جیسے وہ ان کو نیند کی دوائیاں دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ ہر وقت سوتے رہتے تھے، اور مجھے یہاں سے کسی نے نہیں نکالا۔ عثمان نے بڑی حیرت سے کہا، یار یہ کتنا ظالم انسان تھا۔ فیضان نے دوسری طرف لائٹ گھمائی اور دیکھا کمرے کے کونے سے کافی تیزی سے پانی گر رہا تھا، لیکن اس پانی میں ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کسی کا سایہ جھلک رہا ہو۔ دانش نے گھبراتے ہوئے کہا، بھائی وہ کیا تھا؟ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی بچے کا سایہ تھا، لیکن ارحم اس وقت اس ڈائری میں کافی کھو چکا تھا۔ اس نے جیسے ہی اگلا صفحہ پلٹا تو اس میں لکھا ہوا تھا، میری روح اس گھر میں بھٹکتی تھی، تب میں نے دیکھا میرا سب سے چھوٹا بیٹا وہ بھی مر گیا تھا، اس نے مجھے ڈھونڈنے کی کافی کوشش کی اور شاہ نواز نے اس سے بھی مار دیا۔ لیکن جس وقت وہ یہ ڈائری پڑھ رہے تھے اس وقت اس جگہ کا ماحول کافی عجیب سا ہونے لگا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس گھر میں جتنے لوگ مرے ہوئے ہوں وہ سب آس پاس ہی بیٹھے ہوئے سب سن رہے تھے۔ عثمان نے کہا، اس گھر میں اب تک اس بچے کی روح بھٹک رہی ہے۔ تبھی ایک اور آواز آئی انہیں، اور وہ آواز اس بار سیڑھیوں کے اوپر بنے کمرے کی طرف سے آ رہی تھی، جیسے کوئی بچہ دھیمی آواز میں رو رہا ہو اور کمرے میں چلتے چلتے اپنی ماں کو پکار رہا ہو۔ تبھی فیضان نے کہا، یار سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تم جب ڈائری کا کوئی حصہ پڑھتے ہو سیم ٹو سیم ویسی حرکتیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور ہم نے اس کی بات سنی اور ڈائری بند کر دی، مگر ڈائری کی آخری لائن میں لکھا ہوا تھا، اگر کسی نے یہ ڈائری پڑھی تو وہ بچہ اس تک ضرور آئے گا۔ تبھی اچانک اوپر والے کمرے سے بچے کی چیخنے کی آوازیں آنے لگی، لیکن اس بار یہ آواز کسی بڑے بچے کی تھی جو ڈر کے مارے چلا رہا ہو اور ایسا لگ رہا ہو جیسے کسی اندھیرے میں بند ہو اور یہی کہہ رہا ہو، مجھے بچاؤ، مجھے اس اندھیرے سے نکالو۔ لیکن اس بچے کی چیخ کی آواز اتنی تیز تھی کہ وہ بیسمنٹ کا خوف بھول گئے تھے، اب ان کے اندر اس آواز کا خوف جاگا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ آواز ان کو اپنی طرف بلا رہی ہو۔ فیضان نے دوبارہ خوف کے مارے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی
اور عثمان نے ٹارچ کی لائٹ اس سیڑھیوں کی طرف گھمائی۔ جیسے ہی روشنی اوپر کی طرف گئی، سیڑھیوں پہ ایک چھوٹا سا بچہ کھڑا ہوا نظر آ رہا تھا، لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے اس بچے کا چہرہ اندھیرے میں ہو اور جسم نظر آ رہا تھا، اور اس بچے کے پیر کافی بڑے تھے، اور ایسا لگ رہا تھا اس کے پیروں پہ کافی چوٹ لگی ہو جس کی وجہ سے خون نکل رہا ہو، اور وہ خون سیڑھیوں سے گرتا ہوا صاف نظر آ رہا تھا۔ اور ہم نے فوراً وہ کیمرہ بچے کی طرف گھمایا۔ تبھی عثمان نے کہا، ارحم، خدا کا واسطہ ہے بند کر، اب چلتے ہیں یہاں سے، یہاں اتنی روحیں ہیں جن کا سامنا کرتے کرتے ہم بھی مر جائیں گے۔ اور ہم نے کہا، بس چپ چاپ کھڑے رہو، ہلنا مت، ہمیں یہ ثبوت جمع کرنے ہیں۔ اور وہ بچہ کافی دیر تک سیڑھیوں پہ کھڑا رہا، اور وہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی پتلا کھڑا ہوا ہو، اور وہ بچہ اپنی جگہ سے ہل نہیں رہا تھا، مگر آواز آس پاس گونج رہی تھی۔ وہ بار بار یہی کہہ رہا تھا، امی مجھے بچاؤ، مجھے اس اندھیرے سے نکالو۔ فیضان نے دھیرے سے کہا، اگر تو سچ میں کوئی بچہ ہے تو ہم تجھے کچھ نہیں کہیں گے، ہم تجھے بچا دیں گے۔ تبھی وہ بچہ سیڑھیوں سے آہستہ آہستہ نیچے اترنے لگا، لیکن جب وہ قدم بڑھا رہا تھا سیڑھیوں سے نیچے، تو اس کے قدموں میں سے کافی عجیب سی آواز آ رہی تھی، ایک گونج تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بڑے بھاری قدموں سے اتر رہا ہو۔ اور ہم نے اس کے قریب جب روشنی کی تو اس نے دیکھا بچہ بالکل اس کے سامنے کھڑا ہوا تھا۔ تب اس نے اس کا چہرہ دیکھا، گول چہرہ، سفید آنکھیں، اور آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، لیکن وہ آنسو ایسے تھے جیسے کوئی کالا پانی گر رہا ہو، اور اس کے گلے میں ایسے نشان تھے جیسے کسی نے اس کے گلے میں زور سے رسی باندھی ہوئی ہو، یا اس کو رسی سے باندھ کے لٹکا دیا ہو۔ اب وہ لوگ وہاں سے جانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن بھاگ نہیں پا رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس بچے نے ان کو اپنی طرف مائل کیا ہوا ہو، یا اپنی طرف روک کے رکھا ہوا ہو۔ تبھی اس بچے نے ارحم کی طرف ہاتھ بڑھایا اور روتے ہوئے کہا، مجھے میری امی کے پاس لے جاؤ۔ ارحم نے اس ڈائری کو زور سے پکڑا اور بچے سے پوچھا، کون ہے تمہاری ماں؟ زلیخا؟ بچے نے سر ہلایا، اور تبھی اس کی آواز بدلی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اب وہ زور سے چیخ رہا ہو، اور چیختے چیختے بس یہی کہہ رہا تھا، امی کو ڈھونڈو، میری امی کو بلاؤ، امی کو ڈھونڈو۔ عثمان سمجھ گیا تھا کہ سب کچھ نارمل نہیں ہے۔ وہ گھبراہٹ کے مارے پیچھے ہٹنے لگا، اور بس وہ یہی کہہ رہا تھا، ارحم بھائی مجھے اب اس گھر سے باہر جانا ہے۔ لیکن اس وقت کیفیت ایسی تھی، یا وہ منظر ایسا تھا کہ جس میں ان لوگوں نے دیکھا کہ بچے کا ہاتھ ارحم کے کندھے پر تھا، اور ہاتھ ایسا جیسے بالکل ٹھنڈا برف کا۔ ارحم نے جب اس بچے کی آنکھوں کی طرف دیکھا تو اس کے آنکھوں میں اس بچے کی تصویر ایسے بس گئی تھی کہ جیسے وہ جہاں بھی اس سے نظر ہٹاتا اس کو صرف وہ بچہ ہی نظر آ رہا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اب وہ سارا منظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہو۔ ایک کمرہ جس میں زلیخا رسیوں سے بندھی ہوئی تھی، شاہ نواز ہنس رہا تھا، اور علی بستر کے نیچے چھپا ہوا ان سب کو دیکھ رہا تھا اور مستقل روئے جا رہا تھا۔ اس نے دیکھا شاہ نواز نے علی کو دیوار کے ایک چھوٹے کمرے میں بند کر دیا تھا، اور اس کمرے کے اندر کافی اسمیل تھی اور کافی پرانا سامان، اور کمرے میں کافی پانی بھرا ہوا تھا۔ علی چیخے جا رہا تھا اور اس پانی میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اچانک ارحم زور سے پیچھے ہٹا، اور ابھی بھی وہ بچہ اس کو پکڑ کے کھڑا ہوا تھا۔ پھر اس بچے نے کہا، میری امی کو باہر نکالو۔ تبھی ارحم کو وہ ڈائری کا پہلا صفحہ یاد آیا جس میں لکھا ہوا تھا، جس نے مجھے مارا ہے وہ ابھی تک یہی ہے۔ ارحم نے کہا، مطلب شاہ نواز کی روح ابھی تک یہی ہے؟ علی نے پہلی بار درد بھری آواز میں کہا، ہاں ابو یہی ہیں۔ تبھی اچانک دیوار کے دوسری طرف سے ایک بھاری سی آواز آئی، جیسے کسی نے زور سے دیوار پہ ہتھوڑا مار رہا ہو۔ عثمان نے چیخ کے کہا، کیا وہ شاہ نواز ہے؟ تبھی علی دھیرے سے پیچھے ہٹ گیا، اور ایسا لگا جیسے وہ ہوا میں گھل کے غائب ہو گیا ہو۔ بس جو اس کے پاؤں سے خون نکل رہا تھا وہ زمین پہ رہ گیا، اور وہ بھی دھیرے دھیرے خشک ہو رہا تھا۔ علی کی روح جو اب بالکل غائب ہو چکی تھی، اور اس کے بعد اس گھر میں ایک سناٹا ہو گیا تھا، اور کچھ ہی لمحے کے بعد اس گھر میں کافی شور و گل مچنا شروع ہو گیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے پورے گھر میں کوئی بھاری قدموں سے بھاگ رہا ہو، کسی کو ڈھونڈ رہا ہو۔ اب وہ سب باہر جانے کا راستہ ڈھونڈ رہے تھے، مگر انہیں کوئی راستہ مل نہیں رہا تھا۔ اب ان سب کے ذہن میں یہی باتیں چل رہی تھیں کہ کہیں شاہ نواز کی روح تو نہیں،
जो अली को ढूंढ रही हो। अचानक घर में एक वाइब्रेशन सी शुरू हो गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सारे लोगों का मजमुआ है जो उस घर में भाग रहा है। उन्होंने जब रोशनी इधर उधर घुमाई तो उन्होंने देखा कि दीवार के कोनों से प्लास्टर टूट टूट के जमीन पर गिर रहा था। उस्मान ने अरहम को जोर से पकड़ा और कहा, भाई बस कर, ये सब फुटेज छोड़, हमें निकलना चाहिए। बस हमने जितना रिकॉर्ड करना था हमने कर लिया, ये काफ़ी है। लेकिन अब अरहम को ऐसा लग रहा था कि जैसे शायद वो उस फैमिली का हिस्सा है और वो उनको उस परेशानी से निकाल सकता है। उसने डायरी फिर से खोली और ऐसा लग रहा था जैसे सफ़े खुद ब खुद पलट रहे हों। मैं मर चुकी थी। उसने अपने बच्चों को भी नहीं छोड़ा। उसने अपना पूरा घर रूहों से भर दिया था। दूसरे सफ़े पर लिखा हुआ था, शाहनवाज अपने कत्ल के बाद भी कहीं नहीं गया। उसने अपनी लाश खुद फंदा लगा के बेसमेंट में लटका दी थी, मगर उसकी रूह इस घर से कभी नहीं गई। तभी अचानक उन्हें बेसमेंट से एक ऐसी आवाज़ आई जैसे किसी ने दरवाज़ा बहुत ज़ोर से पटक के बंद किया हो। फैज़ान ने दोबारा खौफ के मारे आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू करी और जब उन्होंने जाके देखा तो ऐसा लग रहा था जैसे दरवाजे के हैंडल पे किसी के उंगलियों के निशान बने हुए थे। कुछ देर बाद दरवाज़ा धीरे से खुला और बेसमेंट के अंधेरे में एक आदमी का साया नज़र आया। ये वही साया था जब वो लोग इस घर में आए और उस्मान को ये साया दिखा था। उस्मान ने कहा, अरहम, ये वही साया है जो मैंने घर में दाखिल होते के साथ ही देखा था। लेकिन उस वक़्त मुझे लगा कि शायद ये मेरा वहम है, लेकिन ये कोई वहम नहीं, ये वाकई में शाहनवाज का साया है। वो एक ही जगह पे मुस्तकिल खड़ा हुआ था। उसकी गर्दन झुकी हुई थी और ऐसा लग रहा था जैसे वो धीमी आवाज़ में कह रहा हो, मेरे घर में कौन है। उसकी आवाज़ ऐसे थी जैसे कोई बादलों की गूंज हो, बिजली खड़खड़ाने की जैसी कड़क आवाज़ एक खौफ का आलम पेश कर रही थी। शाहनवाज ने धीरे से सर घुमाया और अरहम की तरफ देखने लगा। कुछ देर के बाद उसने जब दानिश की तरफ देखा तो उस वक़्त उसकी आंखें लाल हो रही थीं और उसने दानिश को घूरते हुए कहा, तुम सबको यहाँ रहना है, अब यहाँ से कोई कहीं नहीं जा सकता। उस्मान ने चीखते हुए कहा, भागो, निकलो यहाँ से। मैं कब से कह रहा था कि हम किसी मुसीबत में फंस जाएंगे, अब हम कैसे निकलेंगे यहाँ से, रुको मत, भागो। उस्मान और दानिश भाग के दरवाजे की तरफ चले गए, लेकिन दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया और चारों तरफ अंधेरा छा गया था। तभी उनको शाहनवाज की आवाज़ आई जो गुस्से में ये कह रहा था, जुलेखा मेरे साथ थी, अली मेरे साथ था और अब तुम चारों भी मेरे साथ ही रहोगे। ये कहने के बाद उसकी रूह धीरे धीरे हवा में घुलने लगी थी और हमने नोट किया कि उसकी हालत और अली की हालत दोनों की एक जैसी ही थी। उसके भी गले में रस्सी के निशान, अली के गले में भी रस्सी के निशान। उसके भी पैरों से खून गिर रहा था और अली के भी पैरों से खून गिर रहा था। लेकिन उस वक़्त एक चीज़ सबसे अच्छी थी कि फैज़ान ने आयतल कुर्सी पढ़ना नहीं छोड़ी। वो मुस्तकिल आयतल कुर्सी पढ़े जा रहा था। तभी शाहनवाज ने चीखते हुए कहा, इस आयत को पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं, तुम सब अब यहीं रहोगे, कोई कहीं नहीं जा सकता। तभी अरहम ने डायरी ज़ोर से बंद की और डायरी के बंद होते ही शाहनवाज पीछे हटने लगा और उसका चेहरा अचानक उस अंधेरे में गायब होने लगा था। मगर बार बार वो यही कह रहा था, ये डायरी मत खोलो, ये सच मत ढूंढो, मैं हूँ सबका कातिल, तुम्हें किसी को ढूंढने की ज़रूरत नहीं। और अचानक पूरे घर में खामोशी हो गई। ऐसा लग रहा था जैसे अब उस घर में कोई भी नहीं है। काफ़ी सुकून सुकून सा महसूस हो रहा था। तभी अरहम ने ज़मीन की तरफ देखा जहाँ उसको शाहनवाज के पैरों के निशान नज़र आ रहे थे, लेकिन वो निशान ऐसे थे जैसे किसी ने जलाए हुए पैरों के निशान लगाए हों और वो निशान बेसमेंट की तरफ जा रहे थे और बेसमेंट का दरवाज़ा वापस बंद हो चुका था। उन्होंने काफ़ी कोशिश करी बेसमेंट के दरवाजे को खोलने की, लेकिन अंदर से चीखों की आवाज़ें आ रही थीं और ऐसा लग रहा था जैसे अंदर आग लगी हुई हो, कोई जल रहा हो अंदर। और दूसरी तरफ ऊपर वाले फ्लोर से अली के चीखने की आवाज़ें आ रही थीं कि जैसे वो अपनी माँ को ढूंढ रहा हो। अरहम अब उस दरवाजे को काफ़ी बेचैनी से खोलने की कोशिश कर रहा था। दानिश ने जब अरहम की तरफ लाइट घुमाई तो अरहम के चेहरे का रंग काफ़ी पीला पड़ चुका था, लेकिन वो उस डायरी को छोड़ नहीं रहा था।
ایسا لگ رہا تھا جیسے اس ڈائری کو اس نے اپنا مان لیا ہو کہ یہ ڈائری اس کی اپنی ہے۔ تبھی عثمان نے اس کو کہا، ارحم بھائی بس کر، یہ کوئی ہارر مووی نہیں ہے، یہ سب ایک حقیقت ہے۔ فیضان نے بھی تسلی بخش انداز میں کہا، چل اب ڈائری پھینک دے، آیت پڑھتے ہیں اور یہاں سے نکلتے ہیں۔ لیکن اس وقت ارحم کسی کی کوئی بات نہیں سن رہا تھا۔ وہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کافی جذباتی ہو چکا ہے۔ بہت تیزی سے وہ ڈائری کے صفحوں کو پلٹ رہا تھا۔ ڈائری کے صفحے کافی پرانے تھے، لیکن اب اس کے اوپر لکھنے کا طریقہ بدل گیا تھا، جو اب انک میں نہیں تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے آگے کے پورے پیج کسی نے خون سے لکھے ہوئے ہوں۔ جب اس نے ایک پیج پڑھنا شروع کیا تو اس پہ لکھا ہوا تھا، شاہ نواز کو پیسے چاہیے تھے، وہ جوا کھیلتا تھا، شراب پیتا تھا اور مجھے مار کے اس گھر کی دیوار میں چھپی ہوئی دولت کو ڈھونڈتا تھا، مگر اسے صرف وہاں سے میری لاش ملی، میری دولت نہیں۔ اور ہم نے دھیمی آواز میں سب سے کہا، مطلب اس گھر میں کافی دولت چھپی ہوئی ہے جو آج تک کسی کو نہیں مل سکی۔ عثمان نے اس کو تانا دیا، اور اب تو بھوت بن کے وہ پیسے ڈھونڈے گا۔ لیکن اگلا صفحہ اور بھی برا تھا۔ دولت کس نے چھپائی؟ وہ میرے ماں باپ کا دیا ہوا سونا تھا۔ شاہ نواز نے مجھے شادی کے بعد سمجھایا تھا کہ میں اس کے لیے دولت کا بندوبست کروں۔ دانش نے بھی اب فلیش لائٹ جو ہے ڈائری پر ہی رکھی، لیکن اس وقت ڈائری سے خون بہہ رہا تھا۔ تبھی اچانک اوپر والے فلور سے آواز آئی، جیسے کوئی گھر کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہو۔ فیضان نے گھبرا کے کہا، اب یہ کیا مصیبت ہے؟ لیکن ارحم نے کسی کی بات پر کوئی دھیان نہیں دیا اور اس نے اگلا صفحہ پڑھنا شروع کیا، جس میں لکھا ہوا تھا، اس نے مجھے مارنے کا سوچا اور اس کے دل میں دولت کی لالچ تھی، مگر سچ یہی ہے میں اس گھر کی پہلی مالکن تھی اور اس نے مجھے اس قید میں ڈالا۔ اس نے میری روح کو اس گھر میں بند کر دیا ہے۔ اگر کوئی سچ میں مجھے آزاد کرے گا تو میں بھی اسے سچ بتاؤں گی۔ عثمان نے کافی حیرت سے پوچھا، کیا مطلب؟ زلیخا کی روح آزاد ہو سکتی ہے؟ اور ہم نے ڈائری کو بند کرتے ہوئے کہا، لگتا ہے اس گھر میں کوئی اور راز چھپا ہوا ہے، وہ دولت کا راز ہے۔ تبھی ایسا لگ رہا تھا جیسے چھت پہ سے کسی کے چیخنے کی آوازیں آ رہی ہوں، جیسے کوئی چلا رہا ہو، نکل جاؤ یا وہ چھپا ہوا راز تمہیں مار دے گا۔ سب نے چھت کی طرف دیکھا، جہاں ایک چھوٹی سی کھڑکی بنی ہوئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کھڑکی سے کوئی نیچے کی طرف خوفناک چہرہ جھانک رہا ہو۔ تب یار ہم نے اپنے دوستوں سے کہا، ہمیں چھت پہ جانا پڑے گا، دولت کا راز اور زلیخا کی آزادی کا راستہ ہمیں وہیں سے ملے گا۔ فیضان نے آیتیں پڑھنا شروع کی، بھائی سب کو پتہ ہے اگر ہم وہاں گئے تو یا تو ہمیں دولت ملے نہ ملے، کوئی بڑی مصیبت کا سامنا ہوگا جس میں سے ہم میں سے کوئی مر بھی سکتا ہے۔ اور ہم نے لائٹ اٹھائی اور کہا، اگر کوئی مرا تو وہ میں ہوں گا، گھبراؤ مت، میں تم لوگ کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا، آؤ میرے ساتھ، ہم سب اس چھت پہ چلتے ہیں۔ اور ہم نے وہ ڈائری دانش کو دی اور کہا، اسے اپنے بیگ میں رکھو۔ عثمان سے کہا، تم سیڑھیاں ڈھونڈو جس سے ہم چھت پر جا سکیں۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد ان کو کونے پہ سیڑھیاں پڑی ہوئی ملی، جو کافی کمزور حالت میں تھیں۔ عثمان نے اس سیڑھی پہ چڑھنے سے منع کر دیا کہ یہ ٹوٹی ہوئی ہے، اور ہم نے ہنس کے بولا، تم پہلے مت چڑھو، پہلے میں چڑھتا ہوں، اس کے بعد تم آ جانا۔ وہ سب سے آگے چلا گیا۔ جب وہ چھت کے آخر تک پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اوپر ایک لکڑی کا دروازہ بنا ہوا ہے، جس پہ کافی مضبوط تالا لگا ہوا تھا، اور چھت کے اوپر جو لکڑی کا جانے کا راستہ بنا ہوا تھا وہ کافی خراب تھا۔ دکھنے میں ایسا تھا کہ اگر وہ تھوڑا سا اس پہ آگے جائیں تو شاید وہ ساری لکڑیاں ٹوٹیں اور وہ نیچے گر جائیں۔ کافی کوشش کرنے کے بعد ارحم نے عثمان سے کہا، مجھے کوئی مضبوط چیز دو، اوپر تالا لگا ہوا ہے، پہلے اس کو توڑیں گے۔ عثمان نے اس کو ایک پتھر اٹھا کے دیا، ارحم نے جب اس تالے کے اوپر پتھر مارا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے دروازے کے دوسری طرف کوئی زور زور سے چلا رہا ہو کہ اسے مت کھولو، ادھر مت آؤ۔
لیکن اس وقت وہ کسی کی کسی آواز پہ کوئی دھیان نہیں دے رہے تھے۔ یا تو ان کا مقصد اس دولت کو پانا تھا، یا تو شاید ان کا مقصد زلیخا کی روح کو آزاد کرنا تھا۔ بڑی مشکلوں کے بعد جب وہ لوگ چھت پر پہنچے تو انہوں نے دیکھا چھت کے کونے پہ ایک کمرہ بنا ہوا ہے۔ وہ کمرہ کافی بڑا تھا اور لکڑی سے بنا ہوا تھا۔ جب وہ لوگ اس کمرے میں گئے تو انہوں نے دیکھا کہ کمرے میں کوئی کھڑکی نہیں، کوئی کہیں جانے کا راستہ نہیں تھا، بس کافی پرانا سامان رکھا ہوا تھا اور اس کمرے کا ماحول بھی کافی ٹھنڈا تھا۔ جب انہوں نے اس کمرے میں صحیح سے تلاشی لینا شروع کری تو ان کو کافی پرانی چیزیں ملیں، جیسے مٹی کے برتن، کچھ پرانے کپڑے اور ایک بکسہ رکھا ہوا تھا۔ لیکن جب ٹارچ ماری تو ارحم نے دیکھا کہ بکسے کے نیچے کچھ تصویروں کے ٹکڑے رکھے ہوئے ہوں، جیسے کسی نے کچھ تصویروں کو پھاڑ کے وہاں پھینکا ہو۔ انہوں نے جب اس تصویر کو اٹھایا اور ٹکڑوں کو جمع کر کے ایک بکسے کے اوپر رکھا تو وہ زلیخا کی تصویر تھی، جس میں وہ بہت خوش تھی، لیکن تصویر کا آدھا حصہ جو جلا ہوا تھا وہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ دوسری طرف کون تھا۔ تبھی ان کو اچانک عثمان نے صندوق کی طرف اشارہ کیا اور کہا، بھائی مجھے لگ رہا ہے اس میں وہ دولت ہو سکتی ہے۔ ارحم نے جب صندوق کی طرف دیکھا تو اس پہ تالا لگا ہوا تھا جس پہ کافی زنگ تھا۔ ارحم نے اس تالے کے اوپر زور سے ایک سریا مارا اور وہ تالا ٹوٹ گیا۔ جب ان سب نے ٹارچ کی لائٹ اس صندوق میں ڈالی تو اس میں کچھ اور سامان تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ بوریاں پڑی ہوئی اور اس بوریوں میں کچھ سونے چاندی کے سکے ہوں، لیکن ان سب بوریوں کے اوپر ایک انسانی ہاتھ تھا۔ گھبراہٹ کے مارے عثمان پیچھے ہٹ گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ تبھی اچانک اس کمرے میں ایک عجیب سی ہوا چلنے لگی اور کوئی خوفناک آواز میں عورت کہہ رہی ہو، یہ میرا ہی امانت ہے، مجھے واپس کرو۔ اچانک انہیں اسی جگہ پر صندوق کے پیچھے زلیخا کھڑی ہوئی نظر آئی۔ تبھی اس نے ارحم کی طرف دیکھا اور غصے سے کہا، یہی وہ دولت ہے جو میری قاتل ہے، لے جاؤ اسے۔ ارحم نے پوچھا، تم کیا چاہتی ہو؟ زلیخا نے اس ڈائری کی طرف اشارہ کیا اور کہا، وہ کھولو، آخری صفحہ پڑھو۔ ارحم نے بیگ سے ڈائری نکالی، لیکن اس وقت اس کے ہاتھ اب کانپ رہے تھے۔ آخری صفحہ پڑھا تو اس ڈائری کے آخری صفحے میں لکھا ہوا تھا، جو بھی میرا قاتل ہوگا اسے شاہ نواز کی روح روکے گی، مگر جب اس قاتل کو ثبوت ملے گا تو میں آزاد ہو جاؤں گی۔ ارحم نے گھبراتے ہوئے پوچھا، ثبوت کہاں ہے؟ زلیخا نے صندوق کی طرف ہاتھ بڑھایا اور کہا، اس میں ایک ڈبہ رکھا ہوا ہے، اس میں ہے ثبوت۔ جب ارحم نے وہ صندوق میں سے ڈبے کو نکالا اور اس کو کھولا تو اس میں ایک چھری تھی۔ زلیخا نے جب اس چھری کی طرف دیکھا تو کہا، یہی ہے وہ ثبوت جس سے شاہ نواز نے مجھے مارا تھا۔ تبھی اچانک وہاں ایک عجیب سا شور مچنے لگا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے شاہ نواز چلا رہا ہو، نہیں یہ سب جھوٹ ہے، کسی نے کچھ نہیں دیکھا۔ اچانک وہ لکڑی کا کمرہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی زور سے پکڑ کے ہلا رہا ہو۔ پورے گھر میں اب دوبارہ ایک عجیب سی وائبریشن شروع ہو گئی تھی۔ ارحم کو ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ چھری اس کے ہاتھ میں جم گئی ہو، اس کے ہاتھ میں ایک عجیب سی ٹھنڈک سی محسوس ہونے لگی تھی۔ اس نے جب دیکھا کہ زلیخا کی روح دھیرے سے مسکرا رہی ہے اور وہ یہی کہہ رہی تھی، اب میرا انصاف ہوگا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اب اس مردہ گھر میں روحیں زندہ گھوم رہی ہیں۔ بہت شور کی آوازیں، باتیں کرنے کی آوازیں، چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ارحم کے ہاتھ میں اب وہ چھری تھی اور وہ پریشان حال میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ زلیخا کی روح ہوا میں ادھر ادھر گھوم رہی تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے شاہ نواز ان سیڑھیوں کے پاس کھڑا ہوا ہے۔ عثمان نے ارحم سے کہا، بھائی جلدی یہاں سے نکلو، کوشش کرتے ہیں یہاں سے نکلنے کی، ورنہ کوئی بڑی مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ تبھی اچانک فیضان نے چیختے ہوئے کہا، بھائی اس گھر میں بھلے جتنی ہی دولت ہو ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں بس یہاں سے زندہ نکلنا ہے، اگر ہم اس دولت کے چکر میں رہے تو یہ لوگ ہمیں مار دیں گے۔ تبھی عثمان نے ارحم کے ہاتھ سے وہ ڈائری چھینی اور اسے بند کر دیا، لیکن جیسے اسے بند کیا وہاں سے شاہ نواز کی روح غائب ہو گئی تھی۔ انہوں نے اس ڈائری کو صندوق میں ڈالا اور بند کر دیا۔
اور وہ لوگ وہاں سے بہت تیزی سے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے اور بڑی مشکلوں سے جب وہ نیچے اترے تو انہوں نے دیکھا کہ علی کھڑا ہوا ہے جو ان سے روتے ہوئے پوچھ رہا ہے میری ماں کو ڈھونڈو، میری ماں کو ڈھونڈو، لیکن انہوں نے اس وقت اس پر بھی دھیان نہیں دیا۔ وہ کافی تیزی سے وہاں سے نکلے اور گھر سے باہر آئے۔ گھر سے باہر آنے کے بعد انہوں نے ایک سکون کی سانس لی، لیکن جب انہوں نے پلٹ کے دیکھا تو ارحم نہیں تھا اور گھر کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ یہ بات حقیقت تھی کہ جو بھی اس گھر میں جاتا وہ واپس نہیں آتا تھا، اور جو آ جاتا وہ کسی نہ کسی حادثے کا شکار ہوتا۔ ساری ویڈیوز، ساری ریکارڈنگ، ساری فوٹیج اب اس گھر میں قید ہو چکی تھی۔ جس امید سے وہ لوگ وہاں گئے تھے سب برباد ہو چکا تھا۔ میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ زندگی میں اگر کبھی کوئی ایسی جگہ پہ جانے کی خواہش ہو تو ایک بار سوچئے گا ضرور کہ اللہ نہ کرے کہ آپ لوگ بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مصیبت میں پھنس جائیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی انٹرسٹنگ اسٹوریز سے جڑے رہنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہوتے رہیں۔ اور جانے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز دیکھتے تو ہیں بہت شوق سے ماشاءاللہ، لیکن پلیز ایک بار لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا ہماری حوصلہ افزائی کے لیے۔ انشاءاللہ آپ سے جلد ملاقات ہوگی ایک نئی سٹوری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔